اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم آج ہم شروع کر رہے ہیں کلاس 6 سبجیکٹ میتھمیٹکس چپٹر نمبر 7 ایکسرسائز 7.1 کوسچن نمبر 12 ہے کرسٹین ریسیوڈ اے سی ڈی پلیئر کرسٹین نے حاصل کیا ایک سی ڈی پلیئر فار ہر برتھ ڈے یعنی اس کی کیا تھی یوم پیدائش برتھ ڈے شی باٹ 3 سی ڈیز اس نے کتنے سی ڈیز خریدے 3 اینڈ ریسیورڈ 5 others as gift. 3 اس نے خریدے اور 5 اس کو تحفے میں ملے. کس میں؟ What fraction of her total CDs? یعنی total CDs کا fraction کیا ہوگا? Did she buy and جو اس نے خریدے and what fraction did she receive as gift? یعنی اور gift کے طور پر جو اس نے receive کیے CDs یعنی اس کا یعنی فریکشن ہم نے لکھنا ہے پہلے ہم لکھیں گے سی ڈی سی بائز سی ڈیز شی بائز کتنا اس نے کتنے خریدے 3 اب سی ڈیز شی ریسیوڈ شی received as gift. Gift کے طور پر اس نے کتنے 5 اب total کتنے ہیں total CDs 3 plus 5 کتنے آگے 8 اب فریکشن لکھیں گے فریکشن آف سی ڈیز فریکشن آف سی ڈیز شی بائی کتنا ہے فریکشن 3 ٹوٹل کتنے آئے 8 اب fraction of CDs she received as gift kitna aa gaya gift aa gaya 5/8 to ye tha question number 12 jo humne kiya aaj ki ye exercise complete 7.1